रहीम नाज़रीन, मैं निसार अली खान और आप देख रहे हैं छछ न्यूज़ नेटवर्क और यूट्यूब चैनल अटक प्लस और इसके साथ साथ निसार न्यूज़ नेटवर्क। आज यहाँ बल्दिया हज़रों में छछ मुहाफ़िज़ कमेटी के साबिक चेयरमैन और इलाका की मुअज़्ज़िज़ और मारूफ शख्सियत हाजी आरिफ हुसैन साहब मरहूम की याद में एक ताज़ीती रेफरेंस का इनेकाद छछ मुहाफ़िज़ कमेटी के ज़ेरे एहतमाम किया गया है। हाजी आरिफ हुसैन साहब को ख़ाजे अक़ीदत पेश करने के लिए, उनकी यादें ताज़ा करने के लिए ये एक ताज़ीती रेफरेंस है और यहाँ पर उनकी अजीज़ व अकारिब भी हॉल में मौजूद हैं। तो तकरीब जारी है, आइए आपको उस तकरीब की तरफ लिए चलते हैं। सदर होने का उन्हें एजाज़ हासिल रहा है। मौलाना शाह अहमद नूरानी रहमतुल्लाह ताला अलैह के साथ उनका कल्बी तअल्लुक़ और लगाव, और यहाँ हमारे मुख्तलिफ प्रोग्रामों में जब हम मुख्तलिफ मसालिक के लोग इज्तिमाई तौर पर इकट्ठे हुआ करते थे तो हाजी आरिफ हुसैन साहब को अल्लाह ताला ने यह खुसूसियत अता की थी कि वो हर प्लेटफॉर्म पर इज्तिमाई मामलात में इंतहाई सुलझे हुए अंदाज में बात किया करते थे और उनकी बात को हर मसाले के लोग तवज्जो के साथ न सिर्फ सुनते थे बल्कि उनकी राय की कदर की जाती थी, उनको एहतराम की निगाह से देखा जाता था। बहरहाल जाने वालों के अच्छे अखलाक, उनके औसाफ, उनका तस्करा करना, फरमाया उसकुरू महासिना मौताकुम, अपने मरने वाले अपने जाने वालों के अच्छे औसाफ का तस्करा किया करें। तो उसी तस्करे के लिए आज ये मुख्तसर सी तकरीर जमा है। हमारे मेहमान हजरात जो यहाँ तशरीफ लाए, जो हमारे JUP जिला अटक के जो है सदर भी हैं और मुख्तलिफ जो है यहाँ हमारे मजहबी प्रोग्रामों में उनका एक बहुत बड़ा किरदार है, मोहतरम जनाब रफ़ाकत अली साहब, और उसके साथ साथ मोहतरम जनाब शहजाद अहमद चिश्ती साहब, वो भी हाजी आरिफ हुसैन साहब को खराजे ताज़ीम पेश करेंगे। लेकिन छछ मुहाफ़िज़ कमेटी चूंकि मुख्तलिफ सियासी मजहबी जमातों का एक हसीन गुलदस्ता है, हमारे मौजूदा चेयरमैन है हाजी अब्दुल वदूद साहब और हमारे मौजूदा जनरल सेक्रेटरी है मोहतरम जनाब नसीर खान जदून साहब, हमारे सरपरस्त आला है मोहतरम जनाब खालिद खान साहब, हमारे सीनियर वाइस चेयरमैन है मोहतरम जनाब निसार अली खान साहब मारूफ साफी हैं, हमारे वाइस चेयरमैन है साबिक चेयरमैन इत्तेहाद ग्रुप के रहनुमा मोहतरम जनाब नजाकत खान साहब, हमारे फिनांस सेक्रेटरी हैं जो है ताहिर परवेज बाबू साहब, और हमारे वाइस चेयरमैन जावेद मजीद खान साहब इलाके की मारूफ शख्सियत हैं। जमात इस्लामी से ताल्लुक़ रखने वाले मोहतरम जनाब अरशद खान साहब और दीगर तमाम दोस्त अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ मुस्लिम लीग नून के और हमारे सिटी के सदर साबिक कौंसलर हाजी एहसान साहब, JUI से ताल्लुक़ रखने के हवाले से छछ मुहाफ़िज़ कमेटी में बंदा नाचीज़ मोहम्मद मसूद अख्तर ज़िया, ये मुख्तलिफ ज़िम्मेदार दोस्तों का मौलाना आदिल शहजाद साहब जमात इस्लामी के, और इस तरह चौधरी आरिफ साहब और शहराज खान साहब, ये सारे दोस्त छछ मुहाफ़िज़ कमेटी के ज़िम्मेदार आज यहाँ अपने एक अजीम दोस्त को खराज अक़ीदत पेश करने के लिए जमा हैं। हमारे मेहमानान गिरामी में मिलाद कमेटी के सदर मलक वक़ार साहब भी तशरीफ लाए, हाजी सफदर साहब भी तशरीफ लाए, दीगर जो अहबाब तशरीफ लाए, मैं सबके नामी जिक्र नहीं कर सकता। मैं छछ मुहाफ़िज़ कमेटी के तमाम ओहदेदारान की जानिब से सबका शुक्रिया अदा करता हूँ और आने वाले तमाम मुकर्रीन से ये गुजारिश करूँगा कि वक़्त की कमी का लिहाज रखते हुए हमने इंतहाई मुख्तसर और बावकार अंदाज में हाजी साहब को खराज ताज़ीम पेश करना है। मैं गुजारिश करूँगा मोहतरम जनाब अरशद खान साहब जो जमात इस्लामी की नुमाइंदगी भी कर रहे हैं, मुहाफ़िज़ कमेटी के हमारे जो है वाइस चेयरमैन भी हैं, वो तशरीफ लाएं और हाजी आरिफ हुसैन साहब को खराज ताज़ीम पेश करें। मोहतरम जनाब अरशद खान साहब, वाइस चेयरमैन छछ मुहाफ़िज़ कमेटी। अस्सलाम वालेकुम। मेरी ज़िंदगी का मकसद तेरे दीन की सरफराजी, मैं इसीलिए मुसलमान हूँ, मैं इसीलिए नमाज़ी। मोहतरम सदारत रफ़ाकत कहानी साहब और जितने भी मेहमान आए उन सब को खराज तहसीन पेश करता हूँ। छछ मुहाफ़िज़ कमेटी को और साबिक राजी साहब को शुक्रिया कि ये हाजी आरिफ साहब के जो प्रोग्राम है ताज़ीमी रिफरेंस है, ये आपने बहुत देर तो की लेकिन बेहतर हुआ कि ये प्रोग्राम हो गया। हाजी आरिफ साहब के साथ जो मेरे ज़ाती मरासम में, वो तो मैं उनसे बचपन से ही वो मेरे सरपरस्त रहे हैं। छछ मुहाफ़िज़ कमेटी के तकरीबन 10 साल 11 साल हो गए हैं मैं उनके साथ काम कर रहा हूँ। वो 3 दफ़ा चेयरमैन भी रहे हैं। वो ऐसे मेरे हैं जो मेरे सरपरस्त हैं, मेरे वालिद साहब की जगह हैं। मैं उनकी बहुत ही इज़्ज़त करता हूँ। मेरे ख़ानदानी ताल्लुक़ है, मेरे चाचे के साथ गुलाम फरीद के साथ भी उसके बहुत अच्छे ताल्लुक़ हैं जो हमारे एक बरादरी का हिस्सा है। मेरे दोस्त, बहुत ही करीब दोस्त हाजी अब्दुल रज़ाक और मोहम्मद अमीन भाई जो मेरे बहुत ही करीबी भाई हैं, मैंने बचपन उनके साथ गुजारा, ये उस तरीके से ये मेरे बहनोई भी लगते हैं।
मैं इनका बहुत मशहूर हूँ कि जितने भी प्रोग्राम हुए हैं छठ मुहर्रम कमेटी में बहुत अहम इन्होंने रोल अदा किया है। और बहुत से प्रोग्राम ऐसे भी हुए हैं जो सबसे अहम प्रोग्राम जो ख़त्म नबूवत का था उसमें इनकी गिरफ्तारी भी पड़ी। और हमारा जो दूसरा साथी जो इमरान अजहरी है वो अब हमारे यहाँ मौजूद नहीं है, लेकिन उसके भी बहुत ही मेहनत है इस प्रोग्राम में, उसे अपनी नौकरी भी छोड़नी पड़ी। ये हमारा चौक का बड़ा प्रोग्राम था जो इनकी गिरफ्तारी हो गई। लेकिन हाजी साहब की ये बहुत मुश्किल दिन थे जो हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की जो इस्लामी के प्लेटफार्म से इनके लिए, और जो मुज़ाहरे छठ मुहर्रम कमेटी ने किए मैं उसमें बराबर में शरीक था। मैंने आज तक जो भी उनसे मशवरा लिया उन्होंने बहुत ही बेहतरीन मशवरा दिया। कुछ ज़ाती तौर पर जो मैं उनके बहुत करीब रहा, उनकी बीमारी में हमारी उनसे मुलाकातें होती नहीं छठ मुहर्रम कमेटी के प्लेटफार्म से, तो वैसे मेरी अलग भी उनसे मुलाकातें होंगी। वो हमारे लिए बहुत ही काबिल एहतराम है। मैं उनको खराज तहसीन पेश करता हूँ और उनके लिए ये दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला उनको जन्नत फिरदौस में आप मुकाम अता फरमाए। और मैं यहाँ बिला ताक़ीद दावत देता हूँ छठ मुहर्रम कमेटी के सीनियर वाइस चेयरमैन हमारे मारूफ साहबी मोहतरम जनाब निसार अली खान साहिब को वो तशरीफ लाएँ और हाजी आरिफ हुसैन साहब को खराज तहसीन पेश करें। मोहतरम जनाब निसार अली खान साहिब। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे इंतहाई काबिल कद्र चेयरमैन छठ मुहर्रम कमेटी जनाब हाजी अब्दुल वदूद साहब, मेरे इंतहाई मोहतरम मेरे प्यारे भाई बड़े भाई जनाब लिफाकत अली साहिब और तमाम शुरका जो स्टेज पर तशरीफ रखे हैं, जो मेरे सामने बैठे हैं, मेरी तरफ से सबको अस्सलाम वालेकुम। आज ऐसा दिन है कि ज़बान और अल्फाज जो है वो मेरा साथ नहीं दे रहे, क्योंकि हमारा एक इंतहाई मुखलिस इंतहाई प्यारा साथी हमसे जुदा हुआ और आज उसकी याद में हम एक ताज़ीती रेफरेंस का इनेकाद कर रहे हैं। मुझे बहुत कुछ याद था लेकिन मैं यहाँ आकर भूल गया। एक शेर मेरे सामने है, जियो तो ऐसे जियो जिंदगी को रश्क आए, जियो तो ऐसे जियो जिंदगी को रश्क आए, मरो तो मौत कहे कौन मर गया यारो। एक और शेर भी मुझे याद आ रहा है, बिछड़ा कुछ इस अदा से कि रुत ही बदल गई, बिछड़ा कुछ इस अदा से कि रुत ही बदल गई, एक शख्स सारे शहर को वीरान कर गया। और हाजी आरिफ साहब छठ मुहर्रम कमेटी को ही नहीं यकीनी तौर पर पूरे शहर को उन्होंने वीरान किया है। वो हमारे इंतहाई करीबी दोस्त थे। कुछ दिन पहले हमारा इजलास हुआ छठ मुहर्रम कमेटी का, उसमें भी मैंने जिक्र किया कि उनका हमारे साथ हमारे गांव लोग खड़े के वाले से भी एक खासा ताल्लुक था, मेरे वालिद मोहतरम के वाले से भी। तो हम उनको चचा जान भी कहते थे, हाजी साहब भी कहते थे। और मैंने ख्वाहिश का इजहार किया था कि उनके साहबजादे हसीब आरिफ हैं उनके जानशीन, तो उनको मुहर्रम कमेटी का मेंबर बनाया जाए। तो अल्हम्दुलिल्लाह वो भी काफ़ी हद तक तो हमारी जो ये ख्वाहिश पूरी होने जा रही है। खान जो हमारे बानी साथी हैं, उन्होंने मुझे एक पैगाम भेजा, क्योंकि आपको पता है कि वो नागुज़ीर वजूहात की बिना पर यहाँ पर वो नहीं आ सकते थे, कि उन्होंने जो ताज़ीती पैगाम में लिखा है कि हाजी मोहम्मद आरिफ हुसैन मरहूम मेरे दिल के करीब अशखास में नुमाया मकाम रखते थे। छठ मुहर्रम कमेटी के क़याम से लेकर ज़िंदगी के आखिरी अय्याम तक मरहूम ने अहलियान छठ की बेहतरी और तफज़ के लिए बहैसियत सीनियर रुकन और साबिक चेयरमैन CMC अपनी खिदमात को ऐसा अंदाज में पेश किया। हाजी साहब मरहूम, ये इमरान खान कह रहे हैं, हाजी साहब मरहूम एक निडर, बेबाक, सुलह पसंद और मजहबी ज़हन के इंसान थे। उनके साथ मेरी ज़हनी हम आहंगी निस्बत दीगर अराकीन से कुछ ज़्यादा थी। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला हाजी आरिफ साहब को जन्नतुल फिरदौस में मकाम अता फरमाए। और उन्होंने भी इसी ख्वाहिश का इज़हार किया है कि उनके साहबजादे हसीब आरिफ उनकी जगह कमेटी की मेंबरशिप संभालें। तो इसके साथ मैं शुक्रगुज़ार हूँ जनाब मोहम्मद खालिद खान साहब का, हमारे सरपरस्त हैं, और हमारे फजल वहाब साहब हमारे सरपरस्त गोवा में। तो दीगर जो मेंबरान हैं उनकी भी सरपरस्ती हमें हासिल है। नज़ाकत खान साहब तशरीफ रखते हैं। मशहूर हूँ मैं सदर मिलाद कमेटी जनाब मलिक साहब का, अली एहसान साहब का, नसीर जदून साहब हमारे जनरल सेक्रेटरी, और भी अपने हालात का इज़हार करेंगे। तो टाइम कम में इसी के साथ मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। बहुत शुक्रिया मोहतरम निसार अली खान साहब अपनी जानिब से, और छठ मुहर्रम कमेटी के हमारे बानी मोहतरम इमरान खान साहब की जानिब से हाजी आरिफ हुसैन साहब को खराज तहसीन पेश कर रहे थे। हज़रत मोहतरम हूँ
چرچ محافظ کمیٹی کے جنرل سیکرٹری محترم جناب نصیر خان جدون صاحب سے کہ وہ یہاں اسٹیج پر تشریف لائیں اور اپنے ساتھی اپنے مربی محترم حاجی عارف حسین صاحب کو خراج تحسین پیش فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہمارے نہایت ہی معزز مہمان گرامی اور جتنے معزز ہمارے مہمان گرامی آپ تشریف رکھتے ہیں سب کو میری طرف سے السلام علیکم۔ میں کھولا کیڑی کتاب نوں، میں کھولا کیڑی کتاب نوں، میں کیڑا سبق پڑھا، میں کھولا کیڑی کتاب نوں، میں کیڑا سبق پڑھا، میں جڑا ورقہ کھولنا وا اس واقعے ہوتے نا۔ میں کھولا کیڑی کتاب نوں، میں کیڑا سبق پڑھا، میں جڑا ورقہ کھولنا وا اس واقعے ہوتے نا۔ میرے دوستو، میں سمجھنا اچھا محافظ کمیٹی نا یہ فرض لیا کہ حاجی عارف صاحب نے جڑی خدمات ہیں اچھا محافظ کمیٹی نے والے نا وہ کوئی چھپی ٹکیاں نہیں ہیں۔ میں سلام پیش کرنا انہوں نے جرتاں، میں سلام پیش کرنا انہوں نے اخلاقاں، میں سلام پیش کرنا انہوں نے عقیدے ہیں۔ وہ ہر لحاظ نال ہر مقام تے اپنا ایک زبردست قسم نہ مقام انہاں پا کے دیا اور رکھنے ہے۔ دوستو، حاجی عارف صاحب نے والے نال ساڑیاں بڑیاں یاداں وابستن۔ میرے بھائی دوست رفیق خان جدون نال انہوں نے بہت ہی بڑا دوستان ہے۔ وہ پچھلے کچھ مہینے دو پہلے آئیں تو 3 دفعہ حاجی صاحب نے کہا رسی گئے ہیں تو انہوں نے ملاقات کی تھی۔ پتہ نہیں آخری بہت قریبی دوست آئے، آخری ملاقات آئی ہیں۔ ماں وہ دن جس لئے یاد آنا انہوں نے گپاں شپاں جو انہوں نے آپ کو سچ کرنے پائے کہ یقین کرو میری اکھیں نون بھی آت ہوا ہوا۔ تو حاجی صاحب نے گلاں بڑیاں انہیں ایک گال سنانے ہیں۔ ماں اپنے رفیق بھائی جان گال سنائی ہیں کہ سعودی عرب آج سے انہیں گئے ہیں نالے اکٹھے تو ظاہر ہوتے کہ اسلامی قانون ایک طریقہ ہوتے تو حاجی صاحب نے اسے کسی پولیس افسر جڑاتے کچھ تھوڑا جا ایجا دیا اور ٹھیک نہیں رکھا یا کچھ کیتا نے انہاں شکایت کر دی تھی۔ تا رفیق جدون آنے جسے حاجی صاحب اسے نے قاضی پیش معاف کرنے نے آخری معاف کر دیتا۔ کہ حاجی صاحب نے یہ دلی میں گلائیں ہیں، یقین کرو اتنا نیڈر بندہ میں نہیں بیٹھا۔ جس ویلے بھی چھاچ محافظ کمیٹی نے میٹنگ ہونی ہے میرے سارے دوست اس چیزیں گواہ وہ بار ملا گال کرنا ہے اور سدھی جی گال کرنا ہے پہنے کوئی بھی وڈا حال ہے تو آل افسر کیوں نہیں بیٹھے ہیں انہاں وہی گال کرنی ہے جڑی انہاں سوچ سمجھ کے وہ آئے پائے معاشرے بہتری ہے جو انہوں نے مختلف قربانیاں ہیں۔ آج اگر میں یقین کرو کہ میں نہیں کہ آپنا کہ میں کوئی بہت وڈا مقرر ہوں لیکن اس مقرر بڑھانے میں بیچ بھی آجی صاحب نے آتا ہے۔ اس سن 1985 نہیں گالے میں کالج تو فارغ ہو کے جسے اس ٹریڈ جانا ہوں اس لئے غیر جماعتی الیکشن ہے حاجی عارف صاحب ماں نن جو دون صاحب تم تو تقریرہ اسے کالج کرنا رہے ہیں تھے بھی کوئی کارنا کامنا پہلا جلسہ مختصر جایا لیکن ماں اچھی طرح یاد کردار گران چوئے اس نے بیچ انہاں ماں پہلی دفعہ کھلار دیتا ہے تقریرن ہوتے کہ میں کالج ڈیبیٹ ایسا کہ نہیں ہیں لیکن اس طرح پبلک کی عوام نے گال کرنا ماں وہاں جو کھلارا تھے یقین کرو میری ٹنگیں یا کم نہیں ہیں کہ جو کوئی زلزلہ آتا ہے میں گال نہیں کر سکنا ہے لیکن اس تو بعد دوسرے دن انہاں پھر ماں موقع فراہم کیتا کرنو سلسلہ چلنا رہا اور آج شکر الحمدللہ جڑا میرے کو سسٹم ہو سکتا ہے میں اپنے گلہ کار کرنا ہوں تو یہ بھی میں سمجھنا ہوں حاجی صاحب نے میں اس معاملے میں منتا کیوں نہ اس چیزوں سے لابھ کھڑا کیتا کہ میں آج 2-4 گلہ کھول کے کسی نہ عام کر سکتا ہوں تو دیکھو جی معاشرے بہتر کرنے واسطے انسان کھول کے سامنے آنا چاہیے نہ چھوپ کے نہیں
اور وہی چیز ہونا چاہیے وہ کھول کے آنے ہے جو گل کرنے سیدھی سیدھی گل ہونی ہے انہیں گلا سارے دوستاں بڑیاں یاد آنی ہیں لیکن یہ یادیں ہی رہ رہی ہیں پھر انہوں نے دینی خدمات ہے کہ انہوں تسی کتنا مطلب ہے اچھے طریقے اپنے دین نالو منسلک رہے انہوں نے پھر گرفتاریاں ہوئی نزاکت خان دے شہیدی دہڑے انہوں نے ملاقات سے گئے انہوں نے چہرہ بیٹھا خدا نے قسم ذرا پریشانی انہوں نے چہرے دے نظر نہیں آئی ہے میں سوچنا انہوں نے قربانیاں بندہ بیٹھے تو خراج تحسین تے اس وقت نہ کرے بندہ کئی تو بڑی بڑی چاہتی حاجی عارف صاحب جدوں بھی جس ویلے بھی کوئی گل ہوتی انہوں نے ذکر ضرور ہوتی ماں پہلی دفعہ چاچ محافظ کمیٹی جدوں بن لیے جتھے پرچیاں مان پائیں نزاکت خان آرام بھی یاد ہوتی میرے سارے دوستاں نثار علی جتنے بیٹھے پائیں پرچیاں پانے تو میری پرچی نے بولائی میں آگر یہ کام میں نہ کرتا انہاں آخر کے کون کرتی میں کہ حاجی عارف صاحب کرتا میں حاجی عارف صاحب رہا میں آخر جی جے جب یہ ہے یہ کام تسی سنبھالو اور یقین کرو اتنے اچھے طریقے ہونا چرمینی ہوتی تھی تو پھر ساڑھے بھی دل کھول گئے کھولے دل نہ سسٹم میں چلانے گئے تو چھاٹ محافظ کمیٹی بھی انہوں نے بہت بڑیاں قربانیاں وہ دلو چاہنے آئے گی کمیٹی چلے تو ویکھو ہے تو گال سے ریفرنس نہیں ہونی لیکن چھاٹ محافظ کمیٹی کوئی کسی نے لالچ نہیں ہے سارے بیٹھے پن خالد خان بیٹھے پن کتنے جاوید خان بیٹھے پن پرویز خان بیٹھے ارشد صاحب بیٹھے پن چودھری صاحب بیٹھے پن اور سان یار کہڑی چیزیں نہیں کو لالچ ہے خدا نہ کراوے صرف کی دل جذبہ ہے کہ عوام کی خاطر کی گال کرنی اور تو کچھ بھی نہیں اور یہ حاجی صاحب نے بھی مشن ہے اور اسیب جس طرح اصل ذکر کیتا ہے کہ انہاں ممبرشپ انہاں نے چھاٹ محافظ کمیٹی ہونی چاہیے یقیناً ہونی چاہیے انہاں وہ علایا عمل اختیار کرنا چاہیے جڑے انہاں نے والد صاحب نے اور اسی انہاں بھرپور طریقے سے وہ احترام کرساں ساڈے اسی انتہائی قابل احترام کیونکہ حاجی صاحب نے اساں ہر لحاظ نال مطلب انہوں نے مقام کمیاں آن نہیں دیتی ہے آخر جڑا انہوں نے میٹنگ کر کے گئے یقین کرو آنا بھی بہت مشکل ہے میں حاجی وزور صاحب اگر آگے ذکر کیتا مگے نہ تو ہم گڈی کار چھوڑ کے آنا کیونکہ ہوں اس طرح نہ مان سکتا تو یہ گلا ساریاں انہوں نے ایک گل اساں یاد آنی بول نہیں سکنے ہیں باقی جڑی دین نال انہوں نے خدمات ہیں میں سمجھنا ہوں ایک ہی شہر نے ساری گال مکنی کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کر کیا لوہ قلم تیرے ہیں بہت شکریہ میں دعوت دوں گا محترم جناب حضرت مولانا فضل وہاب صاحب جو ہمارے چھٹ محافظ کمیٹی کے جو ہے نائب سرپرست ہیں اور جمعیت علماء اسلام تحصیل حضروں کے سرپرست بھی ہیں وہ آئیں اور خراج تحسین پیش کریں حاجی صاحب کو محترم جناب حضرت مولانا فضل وہاب صاحب وقت کے اختصار کو سامنے رکھتے ہوئے میں یہ چاہوں گا کہ ہمارے جو مہمان خصوصی یہاں تشریف لائے ہیں ان کو زیادہ وقت ملے حاجی صاحب رحمۃ اللہ علیہ ہماری دعا ہے اللہ العالمین ان کو کروٹ جنت نصیب فرمائے بہت ہی اعلیٰ مزاج کے آدمی تھے اعلیٰ اخلاق کے آدمی تھے اور جو عہدہ انہوں نے سنبھالا اس عہدے کو نبھانا جانتے تھے چھٹ محافظ کمیٹی ایک گلدستہ ہے یہاں تمام سیاسی اور مذہبی جماعتیں موجود ہیں اور ان کے سرکردہ رہنما موجود ہوتے ہیں ہمارے ساتھ اور آپ خود اندازہ لگائیے کہ حاجی صاحب نے اسے لیڈ کیا اور ایک بار نہیں 3-4 دفعہ 3-4 ٹینور میں وہ ہمارے چیئرمین رہے تو ان کی خدمات اس علاقے کے لیے چھٹ محافظ کمیٹی کے لیے اس شہر کے لیے مذہبی طبقے کے لیے مدارس و مساجد کے لیے ختم نبوت کی تحریک کے لیے
اور جہاں کہیں ان کی ضرورت پڑتی تھی، پیرانہ سالی کے باوجود، بیماری کے باوجود، ہم نے دیکھا ہے کہ وہ سب سے پہلے آئے ہوئے ہوتے تھے، حاضر ہوتے تھے۔ یہ بہت بڑی کوالٹی ہے، یہ بہت بڑی صفت ہے کہ کوئی آدمی کسی چیز کو دل کی گہرائیوں سے نہ صرف محسوس کرتا ہے بلکہ اسے عملی جامہ پہناتا ہے اور سب سے پہلے اپنے آپ کو حاضر کرتا ہے۔ حاجی صاحب نہ صرف یہ کہ ہمارے بہت سے ساتھی ہوتے ہیں تاخیر سے آ جاتے ہیں، پہلے چلے جاتے ہیں، نکل جاتے ہیں بیچ میں سے، میں نے جو آبزرو کیا ہے حاجی صاحب کے متعلق کہ جب بھی کوئی اجلاس ہوتا تھا وہ پہلے سے آئے بیٹھے ہوئے ہوتے تھے اور سب سے آخر میں جاتے تھے۔ تو یہ وہ احساس ذمہ داری تھی ان کے اندر کہ جس کو بھلایا نہیں جا سکتا۔ یہ وہ قیمتی اثاثے ہوتے ہیں کسی بھی آدمی کے لیے کہ وہ ذمہ دار ہو، وہ پر اثر ہو۔ اور ایک اور صفت جو میں کئی دفعہ ذکر کر چکا ہوں حاجی صاحب کے متعلق کہ ان میں ساتھیوں کو اپنے ساتھ چلانے کا فن تھا۔ یہ بھی مشکل کام ہوتا ہے کہ مختلف ذہن کے لوگ، مختلف طبیعتوں کے لوگ، مختلف مزاجوں کے لوگ، مختلف نظریات کے لوگ سارے ایک جگہ اکٹھے ہوں اور پھر ایک آدمی انہیں لیڈ کرے اور انہیں ایک ساتھ چلائے، ان میں پھوٹ نہ پڑے۔ یہ بہت بڑی ان کی وہ حکیمانہ اور آپ کہہ دیں کہ وہ ساتھ پسندانہ نظریات تھے جن کے ساتھ وہ سب کو اپنے آپ کے اپنے ساتھ چلا رہے ہیں۔ الہ العالمین سے دعا ہے کہ الہ العالمین ان کو غریق رحمت فرمائے، ان کے پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ خامس ہوں ہمارے آج کی تقریب کے مہمانان گرامی میں سے ایک شخصیت محترم جناب شہزاد احمد چشتی صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور اظہار خیال فرمائیں۔ جمعیت علماء پاکستان کے ذمہ دار بھی ہیں، اس سے قبل انجمن طلبہ اسلام میں ان کا ایک بہت بڑا کردار رہا ہے۔ محترم جناب شہزاد احمد چشتی صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وہی بزم ہے، وہی رونقیں، وہی عاشقوں کا ہجوم ہے۔ وہی بزم ہے، وہی رونقیں، وہی عاشقوں کا ہجوم ہے۔ جو کمی ہے تو اس ایک چاند کی جو تہے مزار چلا گیا۔ آج چھچ محافظ کمیٹی جو میزبان ہے، میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہمارے بزرگ، ہماری تربیت کرنے والے، ہمارے باپ سما، بہت اچھے دوست، بہت اچھے رفیق سفر، بہت اچھے گائیڈر جناب حاجی عارف حسین رحمۃ اللہ علیہ کی یاد میں تعزیتی ریفرنس کا انعقاد کیا۔ دعا ہے اللہ کریم ان کے اگلے آنے والی جو معاملات ہیں اللہ کریم اپنی بارگاہ سے ان کو خیر و عافیت عطا فرمائے، ان کے درجات بلند فرمائے، ہم سب کو یہ صدمہ برداشت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ حاجی صاحب اپنی ذات میں ایک بہت بڑی انجمن تھے۔ مجھے یاد ہے جب میں انجمن طلبہ اسلام میں تھا تو حاجی صاحب کی کپڑے کی دکان تھی، شاید حاجی خالد صاحب کو یاد ہوگا۔ کپڑوں کی دکان میں ملک اشتیاق صاحب نے ہمیں کہا کہ آپ حضرت جائیں اور انجمن طلبہ اسلام کے حوالے سے آپ حاجی صاحب سے ملے، وہ آپ کو بلا رہے۔ میں انجمن طلبہ اسلام ڈسٹرکٹ اٹک کا ناظم بنا تھا اور میری پہلی ملاقات تھی۔ پھر مولانا پستار خان یعی صاحب جب حاجی خالد خان صاحب کی دعوت پر تشریف لائے، میں حاجی صاحب کے ساتھ آیا، پھر چھچ میں آنا جانا لگا رہا۔ اور میں حاجی صاحب کے حوالے سے مجھے جو ان کے اندر تدبر، فہم و فراست تھی، امن کونسل میں ہم جاتے تھے، میلاد کے حوالے سے بھی ڈی سی کے ساتھ جتنی میٹنگیں ہوتی تھیں حاجی صاحب جاتے تھے۔ اور مجھے ایک جو بات آج بھی یاد ہے، یعنی حاجی صاحب کی ہر چیز میں ایک نظر ہوتی تھی اور ایک سوچ، ایک نظریہ تھا۔ اللہ تعالیٰ ان کی اولاد کو ان کے نقش قدم پہ چلائے۔ ساری زندگی انہوں نے تحریک نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں اپنی تمام تر توانائیاں صرف کی ہیں۔ میں سمجھتا ہوں
یہ ربیع النور کا مہینہ ہے، میلاد شریف کا مہینہ ہے، انشاءاللہ اس کی برکت سے انہیں سرکار دو عالم علیہ السلام کی شفاعت بھی نصیب ہوگی اور جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام بھی حاصل ہوگا۔ سارے دوست جتنے بھی یہاں آئے ہیں وہ حاجی صاحب سے محبت رکھتے ہیں اور حاجی صاحب نے لوگوں کو محبت سکھائی ہے اور بہت ذکر ہوا ہے، کئی ایسی باتیں ہیں جو مجھے بھی نہیں پتہ تھی اور وہ مجھے آج پتہ لگی، اور جو آپ صاحب نے بہت ہی آسان طریقے سے ان کی طبیعت کے بارے میں فرمایا، اور خاص کر ایک بات مجھے ان کی وجہ سے یاد آ گئی کہ ہمیشہ یہاں جب کوئی تحریک اٹھتی تھی، اپنے نبوت کی بات ہوتی تھی، جو بھی بات سرکار کی صدقے ہوتی تھی اس میں حاجی صاحب پیش ہوتے تھے، اور اس میں جو سب سے بڑی ذمہ داری یہ ہوتی تھی کہ مختلف خیال علماء کرام کا تشریف لانا، اور وہ جو مرحلہ تھا وہ کامیاب بھی ہوتا۔ میں انتہائی عاجزی سے درخواست کروں گا، میری بات مائنڈ نہ کیجیے گا، لیکن من حیث القوم ہم لوگ پروٹوکول کے اتنے پابند ہو گئے ہیں کہ سانس لینا بھی مشکل ہوتا ہے۔ ایسے ہی ایک مرحلے پہ چند حضرات قابل احترام وہ تشریف لائے، میں بھی حاجی صاحب کے ساتھ ہی اسٹیج پر بیٹھا ہوا تھا، تو وہ دو احباب جو تشریف لائے وہ سب کے لیے مکرم تھے۔ میں پھر معذرت کرتا ہوں اور میں کوئی لمبی یاد بھی نہیں دلانا چاہتا، سب کے لیے مکرم تھے، لیکن سب نے نظریں چنانی شروع کر، یعنی اپنی سیٹ ان کو کوئی پیش نہیں کر رہا، اور انہوں نے بھی دیکھا کہ اسٹیج کی حالت کیا ہے، اور یہ وہی ساتھ بیٹھ جاتے یا کچھ ہوتا۔ حاجی صاحب اور میں دونوں اکٹھے بیٹھے ہوئے تھے، حاجی صاحب نے میرا ہاتھ پکڑا، میں نے حاجی صاحب کا ہاتھ پکڑا، اور یقین کریں ہم دونوں نے، جیسے میں نے انہیں کہا یا انہوں نے مجھے کہا، میں اپنی بڑائی بیان نہیں کرتا، میں سمجھتا ہوں انہی کی وجہ سے کہ ہم نے کہا کہ ہم آگے اسٹیج کے آگے بیٹھ سکتے ہیں، اور میں ان کے ساتھ بیٹھ کے آگے بیٹھ گیا، اور وہ مرحلہ اتنا مشکل تھا جو آسان ہو گیا۔ حاجی صاحب ایسے بندے تھے، اللہ ان کو بریک رحمت کرے، بہت شکریہ۔ آپ لوگ یہاں تشریف لائے، اور چرچ محافظ کمیٹی کا بھی شکر گزار ہوں کہ جنہوں نے تعزیتی ریفرنس منعقد کیا اور آسان طریقے سے اس کو مکمل کیا، اور اپنے بزرگوں کے دوستوں رفاقت علی صاحب، شہزاد چشتی صاحب اور تمام جتنے بھی احباب تشریف فرمائے، ان سب کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے تشریف لائے اور ان کے خیالات اپنے اظہار کیا۔ تمام دوستوں کا شکریہ۔ ناچیز ابو طیب رفاقت علی، اب کوئی ایسی بات نہیں ہوئی جو مزید کی جائے، ہر ایک مقرر نے اپنے اپنے انداز میں خوبصورت پھول نچھاور کیے ہیں۔ نصیر خان جدون صاحب نے، میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے اس انداز میں تقریر کی، حاجی صاحب اسی طرح جب اسٹیج پہ کھڑے ہوتے تھے تو گرجتے تھے، انہوں نے گرج کر ان کی یاد تازہ کر دی۔ ہر کا اپنا اپنا انداز ہے۔ ان کے رفیق سفر محمد نسیم خان حضروی خوبصورت انداز میں سرکار کی بارگاہ میں عقیدت کے پھول نچھاور کیے۔ میں سمجھتا ہوں یہ جو پیکر ہلاک محبت محمد مسعود اختر ضیاء صاحب فرما رہے تھے کہ حاجی صاحب 3 مرتبہ بلا مقابلہ 3 مرتبہ چرچ محافظ کمیٹی کے چیئرمین رہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ الحمدللہ ان میں یہ خداداد صلاحیتیں تھی، ان میں اخلاق تھا، ان میں فہم و فراست تھی، جس طرح خالد صاحب فرما رہے تھے۔ ان میں ایک صرف نہیں، بہت ساری اوصاف کے
मालिक थे। हम सब अच्छी तरह उनको जानते हैं, पर उनके बड़े करीबी साथी, मेरे बड़े करीबी दोस्त हाजी मोहम्मद शहीद अराई साहब, जब मुझे इन्होंने इत्तला दी उनकी नमाज जनाजा की, तो मैंने जनाजा में भी देखा कि जनाजे में भी सिर्फ जनाजगाह नहीं बल्कि रोड पर भी हर मकतबा फिक्र से ताल्लुक रखने वाले अवाम व खवास मौजूद थे। मैं समझता हूँ ये सब हाजी साहब की दीन मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरवीज के लिए, तहफ़्फ़ुज़ नामूस रिसालत के लिए जो उनकी कुर्बानियाँ थी, जेल में गए, तहफ़्फ़ुज़ नामूस रिसालत के लिए हर मौके पर आप सफ़े अव्वल के थे, कोई भी तहरीक चली उसमें सफ़े अव्वल के थे, और एक महीना उन्होंने तहफ़्फ़ुज़ नामूस रिसालत के लिए जेल में गुजारा। मेरा बेटा भी जेल में उनके साथ था। 4 अफराद थे जनाजे पर, जैसा कि मैं जिक्र कर रहा था, मोहम्मद मसरूद गुजर चिश्ती साहब और डॉक्टर ज़ियाउर रहमान नूरानी साहब और मेरा बेटा हाफिज मोहम्मद रमजान अवान साहब। जेले जाना मैं जनाजे पर भी अर्ज कर रहा था, ये अगर जेल में जाया जाए किसी अच्छे मकसद के लिए तो ये हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की सुन्नत है, ये अल्लाह के नबियों की सुन्नत है। अल्हम्दुलिल्लाह हाजी साहब ने हर मौके पर आपने तदब्बर के साथ, फ़हम व फ़रासत के साथ कौम की रहनुमाई की और हमें ये दर्स दिया कि किसी मौके पर भी मुनाफ़िक़त से काम न लेना, और उन्होंने मुनाफ़िक़त से काम नहीं लिया। जो भी बात होती थी, जो बंदा भी होता था उसके सामने वो कह देते थे। हमारे मुआशरे में मुनाफ़िक़त बहुत हो गई है, मुंह में तारीफ करना और पीछे से उनकी बातें करना, लेकिन हाजी साहब ने ये चीज नहीं थी। जो बात पीछे करते थे वो मुंह में कह देते थे, उनके अंदर मुनाफ़िक़त नहीं थी। आज की इस सेमिनार में मैं अपने आप को भी और आपको भी सोशल मीडिया के जरिए जो ये पैगाम पाकिस्तान में नहीं पूरी दुनिया में पहुंच रहा है, 1.5 अरब से ज्यादा मुसलमान हैं जो पूरी दुनिया में बस रहे हैं, उनको ये मैं पैगाम देता हूं कि मुनाफ़िक़त खत्म कर दो। मुनाफ़िक़ की 4 निशानियां सरकार ने बताई हैं। वादा करे तो वादा खिलाफी करेगा, अमानत में खियानत करेगा, बात करेगा तो झूठ बोलेगा, जब किसी से कोई मामला होगा तो उस वक्त लड़ाई झगड़े के वक्त वो वैदा खासमा फजरा, वो बेहुदा बातें करेगा, वो गालियां निकालेगा। अल्हम्दुलिल्लाह हाजी साहब ने ये बात नहीं थी। हमें भी चाहिए कि हम अपने आप को मुनाफ़िक़त से पाक कर दें। जब हम मुनाफ़िक़त से अपने आप को पाक कर देंगे, हम दुनिया में भी कामयाब हो जाएंगे, आखिरत में भी कामयाब हो जाएंगे। मैं दुआ करता हूँ अल्लाह तबारक व तआला हाजी साहब की आने वाली मंजिलें आसान फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला उनकी जुमला खिदमात को कबूल व मंजूर फरमाए। छठ महफिज कमेटी के हवाले से, सियासी, समाजी, रिफाई, जिस हवाले से भी उनकी खिदमात हैं, मुत्तहिदा मजलिस अमल के हवाले से जिस हवाले से भी उनकी खिदमात हैं, अल्लाह तबारक व तआला जुमला खिदमात को कबूल व मंजूर फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला उनको जन्नत में आला मकाम अता फरमाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो जिन हज़रात ने हज़रत आई साहब के बारे में जो जो गुफ्तगू की है, मैं उसकी तायीद भी करता हूँ और उनकी तमाम बातों से इत्तेफाक भी करता हूँ। आई साहब के बारे में मुझे जब वफ़ात की इतला मिली तो मैं मस्जिद कबा से मस्जिद क़िबलतैन की तरफ सफ़र कर रहा था। आप यकीन फरमाएं, मस्जिद कबा में जो 2 नवाफिल जाकर पहले पढ़े तो उसके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद गिरामी है कि ये मकबूल उम्र के बराबर है। मैंने जहाँ अपने लिए पढ़े वहाँ सबसे पहले मैंने हाजी आरिफ साहब के लिए 2 नफल अदा किया।
میرے ساتھ کم از کم 25 سے 30 دوستوں کی ایک ٹیم تھی جو ہم سفر کر رہے تھے. پھر مسجد قبلتین پہنچے، جہاں جہاں اور مرحومین کے لیے دعاؤں کے لیے ہاتھ اٹھے، وہاں حاجی عارف صاحب کے لیے 2 نفل بھی ادا کیے اور ان کے لیے بھی دعائے مغفرت کے لیے ہاتھ اٹھائے. یہ دکھلاوے کی بات نہیں ہے، بس اس لیے کر رہا ہوں کہ ہمارے حلقہ احباب میں، ہمارے دوستوں میں حاجی صاحب سایہ دار درخت کی حیثیت رکھتے تھے. ہمیں دھوپ لگتی تھی، ہمیں حاجی صاحب کا سایہ مل جاتا تھا. ہمیں کوئی بھی مشکل پیش آ جایا کرتی تھی، جب کوئی میٹنگ کے لیے جگہ کی ضرورت پڑتی تھی تو حاجی احسان صاحب اور حاجی عارف صاحب پیش ہوا کرتے تھے. اللہ تعالیٰ ان کی یہ سائی قبول و منظور فرمائے. میں مسجد قباء سے مسجد قبلتین کے لیے سفر کر رہا تھا تو میرے دل دماغ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک روایت گزر رہی تھی. بات مختصر کرتا ہوں. نبی علیہ السلام نے ایک مقام پر بیٹھے ہوئے تشریف فرماتے ہوئے ایک شخص کے بارے میں فرمایا تھا کہ یہ جنتی ہے. صحابہ کو بڑا تجسس ہوا. ایک صحابی نے ان کا پیچھا کرنا شروع کر دیا، حتیٰ کہ بازار میں، اس کی گھر کی زندگی میں اس کے ساتھ رہے، لیکن کوئی ایسی بات نہ ملی جس کی وجہ سے اس بات پر کھڑا ہو جائے کہ یہ جنتی ہے. لیکن اشارہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک کی طرف سے تھا. آخرکار وہ نہ رہ سکا تو اس سے پوچھ بیٹھا کہ اشارہ تو نبوت والی انگلی کی طرف سے ہوا ہے، لیکن تمہارے اندر کوئی ایسی بات نظر نہیں آ رہی، میں ان باتوں کی وضاحت کیسے کروں، وقت کم ہے. اس صحابی رسول کو جواب دیا، میرے پاس اور تو کچھ نہیں ہے، لیکن کسی اور کے دل میں میرے دل میں کوئی حسد اور بغض نہیں ہے، شاید اسی وجہ سے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے میری طرف یوں اشارہ کر کے فرمایا ہے کہ یہ جنتی ہے. آئی صاحب بھی طبیعتاً اور عادتاً آپ یقین کریں اسی مزاج کے مالک تھے. جو چلا جاتا، جو ہو سکتا، جتنی کوشش ہو سکتی آئی صاحب حوصلہ افزائی فرما دیا کرتے تھے. تو تمام حضرات سے گزارش ہے کہ اذان ہو رہی ہے، ایک بار الحمد شریف، پھر 3 بار قل هو اللہ احد پڑھ کے آئی صاحب کی بخشش کے لیے دعا فرما دیں.